बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूँ टीचर हिना। जमात पंचम इस्लामियात के लिए लेक्चर नंबर 7 लेके आपके सामने हाज़िर हूँ। दुआ करती हूँ कि आप सब लोग अपने अपने घरों में बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और छुट्टियों को एंजॉय करने के साथ साथ पढ़ाई भी कर रहे होंगे और करनी भी चाहिए। जैसे कि आपको पता है कि स्कूल खुलते ही आपके एग्ज़ाम्स होते हैं, तो आपने खेल के साथ साथ तफरीह के साथ आप लोगों ने पढ़ाई पे भी पूरा फोकस रखना है, ताकि जब स्कूल खुले और एग्ज़ाम्स हो तो आपको ज़्यादा दिक्कत ना। तो आज का बेटा हमारा लेक्चर नंबर 7 जिसका उन्वान है बैत अक़बा ऊला व सानिया, यह हम इसके बारे में पहले पढ़ चुके हैं। तो आज मैं इसको रिवाइज़ करवाऊँगी, दोहराई करवाऊँगी और इसकी कुछ वजाहत करूँगी। तो आप सब लोग अपनी अपनी बुक्स खोल लीजिए और लेक्चर नंबर 7 स्टार्ट करते हैं। अच्छा बेटा, इस्लामियात की किताब का सफ़ा नंबर 40 खोल लीजिए और शुरू करते हैं बैत अक़बा ऊला व सानिया। सबसे पहली बात यह कि बैत का क्या मतलब है। बैत के मायने हैं वादा करना, अहद व पैमा करना, किसी बात की अताअत करना या फर्मा बरदारी करना, या किसी की शागिर्दी में आना, या किसी के मुरीद हो जाना। तो यहाँ पर बैत सिर्फ़ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किया गया है ये लफ्ज़। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुरीद होने में तो दुनिया जहान में कामयाबी है। तो यहाँ पर बैत का मतलब अहद करने के हैं या किसी की शागिर्दी में आना। अक़बा का मतलब है मदीना में मिना के मुकाम पर एक इलाका है छोटा सा, मगरबी किनारा भी कहते हैं उसको मिना का। अक़बा उस जगह का नाम है। ऊला का मतलब पहली और सानिया का मतलब दूसरी। ठीक है, पहली बैत कब हुई थी और दूसरी बैत कब हुई थी। यहाँ लिखा भी है बेटा, मज़ीद जानिए। बैत के मायने हैं अताअत या वफ़ादारी का अहद करना, वादा करना कि हम हमेशा आपसे वफ़ादारी करेंगे, ये होता है बैत का मतलब। तारुफ़ की तरफ आते हैं। नबूवत के 11वें साल। पहली सबसे बात अहम कि नबूवत किसे कहते हैं, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब ये वाज़े हो गया कि आप वसल्लम को नबी बना दिया गया है, तो नबी बनने के 11वें साल में हज के दिनों में नबी पाक वसल्लम मिना के मैदान में तशरीफ़ ले गए। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के लिए आने वाले कबाइल को दीन हक़ की दावत दी। तो जब ये दावत दी थी तो ये दावत चुपके चुपके थी, चोरी चोरी थी, सरेआम नहीं थी। ठीक है, सीक्रेटली थी। एक रोज़ अक़बा के मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात यसरब के 6 अफराद से हुई। यसरब का मतलब मदीना का पुराना नाम। मदीना का पुराना नाम यसरब था। उसके 6 लोगों से हुई। उन लोगों ने नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बारे में यहूदियों से सुन रखा था। जो मदीना के रहने वाले यहूद थे उनसे सुन रखा था कि कोई नबी तशरीफ़ लाएंगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अफराद को इस्लाम की दावत दी तो उन्होंने फ़ौरन कबूल कर ली। उन्होंने कबूल कर ली और उन्होंने उनको ये कहा भी गया कि जब तुम अब वापस जाओ, मदीना जाओ, तो तुमने जाकर इस्लाम की तबलीग करनी है, अपने रिश्तेदारों को, अपने ख़ानदान वालों को इस्लाम की दावत देनी है। ठीक है, फिर क्या हुआ, जब दीन तबलीग शुरू हो गई तो हर रोज़ 1 या 2 लोग दायरा इस्लाम में दाखिल होने लगे। जब इस्लाम फैलने लगा, आहिस्ता आहिस्ता फैलने लगा, मदीने से बाहर इस्लाम की तबलीग शुरू हो गई। अच्छा, वो जो 6 लोग आए थे वो लोग कबीला खज़रज से थे। आप लोगों ने पहले पढ़ा है ना औस और खज़रज के बारे में। ये 2 कबाइल का नाम है, तो खज़रज कबीले से ताल्लुक़ था इन लोगों का। तो जब ये लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्लाम के मतलब तबलीग इस्लाम के दायरे में दाखिल हुए, तो जब ये लोग वापस चले गए तो हर रोज़ 1 या 2 अफराद जो थे इस्लाम में के दायरे में दाखिल होना शुरू हो गए और मदीने से बाहर इस्लाम फैलने लगा। जब ये लोग वापस चले गए, क्योंकि इन लोगों ने वादा किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि वो तबलीग का वादा किया था, तबलीग करेंगे इस्लाम की और रिसालत की आपकी मशहूरी करेंगे, बताएंगे लोगों को कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया गया है और आपकी अताअत करें, आपसे बैत लें। फिर क्या हुआ, बैत अक़बा ऊला हुई नबूवत के 12वें साल, यानी ये 11वें साल की बात है और फिर
12वें साल, हज ही का मौका था। मदीना मुनव्वरा के 12 अशखास। अब यहाँ पे जो 12 अशखास के बारे में ज़िक्र है बेटा, ये पहले 6 अफराद जो थे इनके ही साथ थे, ये इनमें प्लस हो के 6 अफराद वही थे और 6 मज़ीद थे। उसी घाटी में, उसी जगह पर इस्लाम में दाखिल। अब ये वो घाटी कौन सी थी? ये अक़बा वाली घाटी थी। अब यहाँ पे जानने की बात यहाँ लिखा हुआ है कि मक्का मुकरमा से मिना आते जाते हुए मिना के मगरबी किनारे से गुज़रना पड़ता था, और यही जो गुज़रगाह थी अक़बा के नाम से मशहूर है। ये जो रास्ता, ये जो था, इस जगह के नाम को अक़बा कहा जाता है। अच्छा जी, अब क्या हुआ? तारीख़ इस्लाम में इस बैत का नाम बैत अक़बा ऊला है। ठीक है, ये जो 12 अफराद इन्होंने बैत ली थी, ये बैत अक़बा ऊला के नाम से मशहूर है, यानी पहली अक़बा में जो बैत ली गई। अच्छा, अब ये जो बैत हुई, इन पे इनकी कुछ शराइत भी थी, कुछ कंडीशंस थी, क्योंकि जब भी कोई माहिदा होता है तो उसकी कोई ना कोई शराइत तो होती हैं। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जिन बातों पर बैत ली, नंबर 1 सबसे पहले नंबर पे था, हम अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे, चोरी नहीं करेंगे, अपनी औलाद को कत्ल नहीं करेंगे, और किसी पर बुहतान नहीं लगाएंगे। बुहतान का मतलब होता है किसी पर इल्ज़ाम लगाना, और हमेशा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जिसने इस बैत की पाबंदी की, यानी जो इस बात को हमेशा इस पर अमल करेगा, उसके लिए जन्नत है, और अगर किसी ने इन चीज़ों में से, यानी इन बातों में से किसी भी बात पर अमल ना किया तो उसको मैंने अल्लाह के सुपुर्द किया, यानी अल्लाह के हवाले कर दिया। ठीक है, आगे चलते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अशखास को, इन लोगों को जब रुखसत किया, तो रुखसत करते हुए, रुखसत करना यानी भेजा, वापस भेजा, तो हज़रत असद बिन ज़ुरारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मदीना मुनव्वरा में इनका कायद और इमाम मुकर्रर फरमाया। इस कायद यानी लीडर, कि उनकी निगरानी में सारे काम काज जो सब कुछ देखा जाए, सारे मामलात तय हों। इस मौके पर अहले यसरब यानी मदीना के रहने वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि आप सल्लम किसी को उनके साथ मुअल्लिम बनाकर भेजें, यानी किसी को उस्ताद बनाकर भेजें जो कुरान मजीद की और इस्लाम की तालीम दे सके उनको। चुनाचे क्योंकि उन लोगों को तो पता ही नहीं था ना कि दीन क्या कहता है, कुरान पाक कैसे पढ़ना है। और कुरान पाक से मुझे यहाँ पर मैं एक बात वाज़ेह कर दूँ बेटा, हम लोगों ने जो कुरान पाक स्कूल में पढ़ा है, आप लोगों ने उसकी दोहराई ज़रूर करनी है। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को उन लोगों के साथ मदीना मुनव्वरा भेज दिया, यानी हज़रत मुसअब बिन उमैर को उस्ताद बनाकर भेजा ताकि वो जो नए इस्लाम लाने वाले लोग थे उनको कुरान मजीद की तालीम दे सकें, इस्लाम की तालीम दे सकें, और मज़ीद मुसलमान जो है मज़ीद तबलीग का काम जारी रख सकें। मदीना मुनव्वरा जब वो पहुँचे तो हज़रत असद बिन ज़ुरारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मेहमान बने, यानी उनके घर में उन्हें क़याम किया, ठहरे। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दावत तबलीग बहुत मौसर साबित हुई, यानी जब हज़रत मुसअब ने तबलीग लोगों को इस्लाम की तबलीग दी, इस्लाम की तरफ बुलाया, दावत दी, तो बहुत से नामी गिरामी मशहूर लोगों ने इस्लाम कबूल किया। नामवर शख्सियात कहते हैं जो बहुत मशहूर होते हैं, और अमीर रईस उन लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया। ये थी पहली बैत अक़बा। ठीक है, उसके बाद आगे नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है बैत अक़बा सानिया, यानी दूसरी बैत जो अक़बा में हुई। अक़बा ऊला के 1 साल के बाद हज के मौके पर, जब अक़बा ऊला हुई वो भी हज के मौका था, और जब अक़बा सानिया हुई वो भी हज के मौके पर हुई। मदीना मुनव्वरा के तकरीबन 75 अशख़ास 75 लोग थे, जिनमें से 73 जो थे वो आदमी थे, 73 मर्द थे और 2 औरतें थीं। उन्होंने मिना की उसी घाटी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शागिर्दी में
آئے، اسلام قبول کیا، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدینہ منورہ آنے کی بھی دعوت دی۔ اس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دیا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ غیر مسلم تھے، انہوں نے اسلام ابھی تک قبول نہیں کیا تھا، اور نان مسلم ہونے کے باوجود، یعنی وہ مسلمان نہیں تھے، کافر ہی تھے، اس کے باوجود آپ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھرپور ساتھ دیا، اور وہ مسلمانوں کے دشمن نہیں تھے۔ بیٹا یہ ضروری نہیں ہوتا ہے کہ تمام جو غیر مسلم ہیں، ہر غیر مسلم ہی مسلمانوں کا دشمن ہو، یہاں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ غیر مسلم دشمنی ہی کرے، انسانیت کے ناطے ساتھ دیا تھا۔ جو آپ کے چچا تھے حضرت عباس، وہ نان مسلم ہونے کے باوجود، غیر مسلم ہونے کے باوجود اپنے بھتیجے کے ساتھ رہے، اور انہوں نے انسانیت کے ناطے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا، اور اہل یثرب سے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مرتے دم تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دے سکتے ہو تو بہتر ہے، ورنہ ابھی سے کنارہ کش ہو جاؤ۔ یعنی آپ کے چچا نے اتنی بڑی بات کی کہ اگر تو تم مرتے دم تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دو گے پھر تو ٹھیک ہے، ورنہ ابھی سے الگ ہو جاؤ۔ بیعت عقبہ ثانیہ جب ہوئی، اس پر بھی کچھ شرائط تھیں۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، کوئی بھی معاہدہ ہوتا تھا، ابھی بھی جو ہوتا ہے اس کی کوئی نہ کوئی شرائط ہوتی ہیں۔ اس کی کچھ شرائط یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ چستی ہو یا سستی، یعنی بیمار ہو یا تندرست ہو، ہر حالت میں میری بات مانو گے۔ نمبر 2، تنگی ہو یا خوشحالی، امیری ہو یا غریبی، کسی بھی صورت میں میرا ساتھ نہیں چھوڑو گے، ہر حال میں اسلام کے لیے، دین کے لیے خرچ کرو گے، لوگوں سے بھلائی کرو گے اور برائی سے روکو گے، پھر اللہ کے معاملے میں اٹھ کھڑے ہو گے، یعنی حق اور سچ کا ساتھ دو گے۔ اور نمبر 5 تھا کہ جب میں آواز دوں، جب میں بلاؤں مدد کے لیے تو تم لوگ میری مدد کرو گے، بالکل اسی طرح جس طرح تم اپنی جان، مال اور اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہو۔ ٹھیک ہے، انہوں نے یہ عہد کیا کہ ہم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور اسلام کی حفاظت کے لیے اپنی جان قربان کریں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا تھا کہ اے اہل یثرب، اے مدینہ والو، میرا جینا مرنا تمہارے ساتھ ہوگا، تمہارا خون میرا خون ہے، تم میرے ہو، میں تمہارا۔ ادھر یہاں پر انہوں نے ایک امپورٹنٹ اہم بات بتا رکھی ہے کہ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انصار کے مطالبے پر 12 نقیب بھی مقرر فرمائے۔ نقیب بھی سردار کو ہی کہتے ہیں، یہ بڑے بڑے خاندانوں کے سردار تھے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے بیعت عقبہ ثانیہ، ایک عظیم کامیابی ہے۔ یہ بیعت ہجرت مدینہ کا پیش خیمہ ثابت ہوئی، جس کے نتیجے میں مدینہ منورہ کی شکل میں ایک اسلامی ریاست وجود میں آئی۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا کہ جن لوگوں نے یہ بیعت لی ہے ان سے اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا، یعنی ان کو ہر حالت میں جنت ملے گی اگر وہ اس بیعت کے بعد اپنے وعدے پر قائم رہیں گے، پابندی کریں گے، تو پھر ان کے لیے جنت واجب ہے۔ لیکن اگر کسی نے خیانت کی، کسی ایک بات میں بھی خیانت کی، تو اس کا معاملہ پھر اللہ کے سپرد ہوگا۔ تو یہ بیٹا یہ تھا بیعت عقبہ اولیٰ و ثانیہ۔ اس میں خاصی مشکل الفاظ ہیں، لیکن اس کو میں نے ایکسپلین اس لیے کر دیا تاکہ آپ کچھ طرح سے ساری بات سمجھ میں آ جائے۔ تو اس کے بعد ہم جو ہے اس کے جو کوشچن آنسرز بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اس میں جو فرسٹ کویشچن ہے وہ یہی ہے کہ مختصر سوال ہے، اہل مدینہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے بارے میں کیسے جانتے تھے؟ کیسے پتہ تھا اہل مدینہ کو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے؟ بیٹا اس کے بعد اس کے سوال جواب ہیں، مختصر سوال جواب کہ اہل مدینہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے بارے میں کیسے جانتے تھے کہ آپ دنیا میں تشریف لائیں گے یا آپ پہ نبوت آئے گی؟ تو اہل مدینہ نے اس کے بارے میں جو مدینہ کے یہود تھے ان سے سن رکھا تھا۔ دوسرا سوال ہے کہ نبوت کے 12ویں سال کس صحابی کو معلم بنا کر بھیجا؟ اس کے بارے میں بھی میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلم بنا کر بھیجا تھا تاکہ وہ قرآن پاک کی تعلیم دے سکیں۔
سوال نمبر 3 ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل مدینہ کو کن الفاظ میں تسلی دی؟ تو اس کا جواب اے اہل یثرب میرا جینا منا تمہارے ساتھ ہوگا، تمہارا خون میرا خون اور تم میرے ہو اور میں تمہارا ہوں۔ پھر اس کے بعد یہ سوال نمبر 4 بھی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کن باتوں پر بیعت لی تھی؟ بیعت عقبہ اولیٰ کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو اس میں جتنی شرائط تھیں وہ آپ کی بک میں بھی موجود ہے، ہم نے نوٹس میں بھی کیا ہے۔ اس میں کچھ 5 پوائنٹ سے کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، چوری نہیں کریں گے، اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گے، کسی پر بہتان نہیں لگائیں گے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کریں گے۔ اس کے بعد 2 تفصیلی سوال ہیں کہ بیعت عقبہ اولیٰ ثانیہ کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، آپ نے اس کے بارے میں بتانا ہے۔ اور سوال نمبر 2 ہے بیعت عقبہ اولیٰ سے کیا نتائج نکلے تھے؟ تو یہ سوال جواب اپنے اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔ سوال نمبر 2 میں یہی بتایا گیا ہے کہ کس طرح جو ہے مدینہ جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا نیا انہوں نے کس طرح سے درخواست کی تھی کہ ہمارے ساتھ کسی معلم کو بھیجیں جو ہمیں قرآن پاک کی تعلیم دے سکیں، اور پھر مزید لوگ جو ہے دائرہ اسلام میں داخل ہوتے چلے گئے تھے، اور یہ ایک عظیم کامیابی تھی جس کی وجہ صورت میں اسلامی مدینہ منورہ کی صورت میں ایک اسلامی ریاست وجود میں آئی تھی۔ تو یہ سب سوال آپ کو میں نے سمجھا دیے، آپ کو میں نے ڈیٹیل بھی اس کی سمجھا دی ہے۔ اس کے بعد بیٹا یہ تو ہمارا ٹاپک تھا، میں امید کرتی ہوں آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا۔ ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے وہ یہ کہ ہم لوگوں نے اسکول میں قرآن مجید کی تلاوت کی کچھ سپارے 19ویں پارے سے لے کے پارہ نمبر 23 تک ہم نے پڑھا تھا۔ آپ نے اس کی پریکٹس گھر پہ کرتی رہنی ہے، اس کی دہرائی کرتے رہیے گا، اور آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہاں ٹھہرنا ہے، کہاں جاری رکھنا ہے، کہاں پہ وقفہ لازم ہے، کہاں پر نہیں ہے۔ آپ وہ جو علامات اس میں قرآن پاک میں دی بھی ہوتی ہیں آپ نے ان کو بھی یاد کرنا ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے اس کے توآ کا یا میم کا یا لام الف جو لا لکھا ہوتا ہے اس کا کیا مطلب ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم آگے ناظرہ کی طرف آتے ہیں۔ حدیث نمبر 2 ہم پڑھیں گے، تو آپ اپنی بک کھولیے۔ جی بیٹا، پچھلے لیکچر میں ہم نے حدیث نمبر 1 پڑھی تھی، اور میں نے بتایا تھا کہ حدیث ان الفاظ کو کہتے ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے منہ زبان مبارک سے ادا کیے ہوتے ہیں، اس کو حدیث کہتے ہیں، قول کو یا تقریر کو حدیث کہتے ہیں۔ حدیث نمبر 1 حیا کے بارے میں تھی، ہم نے اپنے پچھلے لیکچر نمبر 6 میں لیکچر نمبر 6 میں پڑھی تھی۔ آج ہم حدیث نمبر 2 پڑھیں گے جو کہ بھائی کے بارے میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا یؤمن احدکم حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ۔ لا یؤمن احدکم حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ۔ اس کا ترجمہ ہے تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں بن سکتا جب تک اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے کرتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے مسلمان اور مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ یہاں پہ بھائی کا مطلب صرف وہی بھائی نہیں ہے جو آپ کے گھر میں آپ کے ساتھ رہ رہا ہے، آپ کا جو سگا بھائی۔ یہاں پہ مسلمان ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اور یہاں پر یہ مدد کرنے کے بارے میں بھی بات ہو رہی ہے۔ اس طرف بھی اشارہ ہے کہ جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں، مالی طور پہ مدد کرتے ہیں، یا کسی کو ہم اپنے کپڑے، کئی دفعہ یہ ہم لوگ ہر گھر میں یہ ٹرینڈ ہے کہ ہم لوگ اپنے کپڑے غریبوں کو دیتے ہیں، تو کوشش کرنی چاہیے کہ کچھ اس طرح کا دیں جو پہننے کے قابل ہو۔ اول تو وہ یہ بتا رہے ہیں حدیث میں تو یہ ہے کہ آپ جو اپنے لیے پسند کر رہے ہیں وہ اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کریں، تو عمل تو ہمیں اس پہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی جو ہے توفیق عطا فرمائے، آمین۔ قرآن مجید کے بارے میں بات کری تھی کہ آپ لوگوں نے سپارے کو، اپنے تینوں پاروں کو، 4 پارے ہیں 19 20 21 22 23 5، تو آپ نے ان پاروں کو کی دہرائی کرنی ہے، باقاعدہ تجوید کے ساتھ پڑھنا ہے، زیر زبر پیش اعراب کے ساتھ پڑھنا ہے، غلطی کی گنجائش نہ کی رکھیے گا، بالکل بھی اچھے طریقے سے صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھیے گا۔ اچھا بیٹا، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، مجھے یقین ہے آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ آپ نے اس کے MCQs پچھلے جو آپ کا جو تھا، جتنے لیکچرز ہم نے لیے ہیں ان سب کے MCQs کو بہت اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، سوال جواب کو یاد کرنا ہے۔ انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے، اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔